رہے تھے بلاول بھٹو زرداری اس وقت منظور وٹو کی رہائش پر پہنچے ہیں یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں بلاول بھٹو زرداری منظور وٹو کی رہائش گاہ پر پہنچے ہیں سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں یہ اس وقت یہ مناظر آپ دیکھ رہے ہیں پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری منظور وٹو کی رہائش گاہ پر پہنچے ہیں چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کے حوالے سے آپ کو بتائیں کہ وہ منظور وٹو کی رہائش گاہ پر پہنچے ہیں سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں یہ مناظر بھی آپ کو دکھا رہے ہیں پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری منظور بھٹو کے گھر پہنچے ہیں بلاول بھٹو نے منظور بھٹو کے سسر کے انتقال پر تعزیت کا اظہار کیا اور فاتحہ خوانی بھی کی لاہور چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی منظور بھٹو کے گھر آمد چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی لاہور میں منظور بھٹو کے گھر آمد بلاول بھٹو نے منظور بھٹو کے سسر کے انتقال پر تعزیت کا اظہار کیا اور فاتحہ خوانی کی چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو لاہور پہنچے ہیں منظور بھٹو کے گھر پہنچے ہیں منظور بھٹو کے سسر کے انتقال پر تعزیت کا اظہار کیا ہے اور فاتحہ خوانی بھی کی ہے سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں اس موقع پر یہ مناظر بھی آپ کو دکھا رہے ہیں چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری لاہور میں منظور بھٹو کے گھر پر پہنچے ہیں منظور بھٹو کے سسر کے انتقال پر تعزیت کا اظہار کیا گیا اور فاتحہ خوانی کی گئی چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی لاہور میں منظور بھٹو کے گھر آمد جس پہ فاتحہ خوانی کی گئی منظور بھٹو کے سسر کے انتقال پر تعزیت کا اظہار بھی کیا گیا